बसमिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि आज 28 सफ़र है और आज जनाब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यौम शहादत है और हमारे तीसरे इमाम हसन मुज्तबा की शहादत है। इस रोज़ पिछले कई सालों से तकरीबन 50-60 साल से हम पटन में उनकी यादगार में मजलिस मनाते हैं। अगर आपको याद होगा कि सन 2000 में जब मेरे वालिद गिरामी मरहूम मौलाना इफ्तिखार हुसैन अंसारी साहब वहाँ मजलिस पढ़ रहे थे तो कुछ दहशत गर्दों ने वहाँ एक माइन लगाई थी और वो माइन फटने की वजह से तकरीबन 16 अफराद शहीद हो गए। ये वही जगह है कि जहाँ उनकी कब्रें हैं और जहाँ उनके मज़ार हैं। तो ये 28 सफ़र हम हमेशा हर साल मनाते आए हैं, लेकिन इस साल एडमिनिस्ट्रेशन ने हमें वहाँ जाने से रोका। तो जब हमने एडमिनिस्ट्रेशन से पूछा कि आप हमें वहाँ क्यों नहीं जाने दे रहे हैं, तो उन्होंने कहा जी कोविड का मसला है। तो उसके बाद उनके साथ बातचीत रही। मैंने उनको कहा अगर कोविड का मसला है तो यहाँ अभी 2 दिन पहले मजलिस हुई उसी वेसिनिटी में, और उससे पहले 4 दिन पहले आर्मी का फंक्शन हुआ जिसमें 2000-2500 लोग थे। और उसके बाद जैसा आप देख रहे हैं कि आजकल जो वज़रा दिल्ली से आ रहे हैं, तो अगर कोविड हमारे लिए है, अगर कोविड की ये चीज़ें हमारे लिए तो उनके लिए भी होनी चाहिए। तो उस पर वो खामोश हो गए। लेकिन कल शाम को उन्होंने कहा कि जी वहाँ लॉ एंड ऑर्डर का ख़तरा है। तो हमने उनसे पूछा कि लॉ एंड ऑर्डर का ख़तरा किससे है? कहा जी वहाँ क्लैश हो सकता है। ये पुलिस का कहना था कि वहाँ क्लैश हो सकता है। मैंने कहा क्लैश किन से हो सकता है? कहा जी वहाँ के कुछ बस्कीन हैं, वो कह रहे हैं कि आप यहाँ नहीं आ जाइए, यहाँ मजलिस नहीं करनी है। तो मैंने उनको कहा ये बस्कीन कौन है? तो उन्होंने कुछ नाम हमारे सामने रखे। तो जब हमने वो नाम देखे तो वो वही नाम है जो कि माइन ब्लास्ट में मुलव्वस थे, जो कि उस वक़्त एक अस्करी तंजीम चला रहे थे। उनका पूरा नाम उस पर लिखे हुए हैं, 7 या 8 लोगों के। अब देखिए कि हमारी पुलिस किस कदर बेबस हो चुकी है कि 8 लोगों के लिए, जो कि हम जानते हैं जो उन्होंने लोगों को मारा, उन्होंने वहाँ 16 आदमियों को शहीद किया, उनको डिफेंड कर रही है बारामूला की पुलिस। और साथ में इस गांव का एक छोटा सा हिस्सा बडगाम के साथ मिलता है, बडगाम जुरिस्डिक्शन में आता है। ये 2 एसएसपी बारामूला और बडगाम 7 लोगों को नहीं रोक पा रहे हैं कि वो तितर बितर ना करें। मैं तो कहता हूँ अल्लाह हाफिज़ इस कश्मीर का, अल्लाह हाफिज़ इस कश्मीर का, जो कि 7 लोगों को गिरफ्तार नहीं कर सकते हैं और लाखों आवाम को उससे राहत पहुंचेगी। 7 लोगों को वो गिरफ्तार नहीं कर रहे हैं, वो 1 लाख लोग को कह रहे हैं कि आप ये नहीं कीजिए। ये सवाल है मुझे गवर्नर साहब पर, हमारे एलजी साहब पर और हमारे डीजी साहब पर कि क्या हम इतने नकारा हुए हैं कि 7 लोगों की वजह से आप लाखों लोगों को इस फैज़ से महरूम कर रहे हैं कि वो जनाब रसूल और इमाम हसन मुज्तबा की शहादत पर अपना दिल्ली नजराना पेश करें। 7 लोग, ये मेरा सवाल है पूरे हिंदुस्तान से। 2 एसएसपी 7 लोगों को नहीं रोक सकते हैं, 7 लोगों को, जो कि 4 शीटर हैं, जो कि टेररिज्म में मुलव्वस हैं। सवाल है मेरा, और ये सवाल मेरा रहेगा, 7 लोगों को आप पकड़ नहीं पा रहे हैं और लोगों को राहत नहीं दे पा रहे हैं एक इलाके में, आप पूरे जम्मू कश्मीर को क्या करेंगे? बहुत बहुत शुक्रिया। सदन से और पुलिस से ये मेरा सवाल है कि 7 लोग जिनकी डायरेक्ट इन्वॉल्वमेंट रही है गुंड ख्वाजा कासिम सन 2000 जून में उन्होंने 16 लोगों को वहाँ शहीद किया, और जब वो ब्लास्ट किया उसके बाद उन्होंने अखबारों में दिया कि हम इसमें मुलव्वस, जिसके हवाले से एक रिपोर्ट भी प्रोड्यूस हुई, जिसके हवाले से रिपोर्ट
آج وہی 7 لوگوں نے 2 SSPs کو, دیکھیے میں سوال بڑی گہری بات کہہ رہا ہوں, یہ آپ کو سمجھنا ہے. 7 لوگ 2 SSP کو پریشان کر رہے ہیں. اللہ حافظ اس کشمیر. سر کیونکہ جی Sir, I have a question for you. یس How are you seeing the situation on the ground in Kashmir as a JKPC leader? آپ کا کیا کہنا ہے؟ Because day by day ہر جگہ یس حالات خراب ہو رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کل جو بے رحمی سے 3 لوگوں کو شہید کیا گیا. ایک بندرو صاحب, میں تو بندرو صاحب کو اس وجہ سے جانتا ہوں کہ جب کشمیر میں ہمیں دوائی کی ضرورت پڑتی تھی, اوڑی سے لے کر بانہال تک, جب بھی کہتے تھے کہ ہمیں اچھی دوائی چاہیے, سب کہتے تھے کہ بولا بندرس نشا گژھو سو صاف کنان. دیکھیے کیا کیا اس بندرو صاحب نے. یہ کشمیر لٹ چکا ہے, یہ کشمیر برباد ہو چکا ہے. آج گن آتی ہے انسان کو کہنے سے کہ ہم کشمیری ہیں. جس حساب سے انہوں نے اس پاک شخصیت کو, خدمتگار کو جو کل شہید کیا, اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ ضرور لے گا. اس کے بعد وہ جو بیچارہ وہ بیل پوری بیچتا تھا, حلال کی کمائی کماتا تھا, اس کو مار دیا. اس کے بعد بانڈی پورہ میں انسانیت کا قتل ہو رہا ہے. اور میں یہ دعوے سے کہتا ہوں اللہ تعالیٰ ہم سے راضی نہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اور مشکلوں میں ڈالے گا, کیونکہ کسی معصوم کا خون بہانا پورے عالم کا خون بہانا. یہ آپ ریلیٹ نہیں کیجئے الیکشن, اور یہ مجھے نہیں کہیے کہ آپ کی سچویشن کیسی لگ رہی ہے. آپ کے بھی 2 چشم ہیں, میرے بھی 2 چشم ہیں. آپ that question should be asked to the agencies here whether the situation is good or bad. باقی الیکشن کی بات جو آپ کرتے ہیں, الیکشن تو آج نہ کل تو ہونا ہی ہونا. سر مس مینجمنٹ آف پولیس, helping and aiding those people who have killed innocents. What will you call it? آپ مجھے بتائیے اس کو کیا کال کریں گے آپ؟ ابھی مجھے فون آیا, عابد صاحب wanted to go اس علاقے میں, ان کو بھی ہاؤس اریسٹ کر رکھا ہے. یہ کیا مطلب ہے؟ what do they want to prove by this? بھائی پولیسنگ ہے نا, آپ کو پتا ہے اینٹی سوشل ایلیمنٹ سے, can't you contain them? یہ کہاں کا انصاف ہے؟ 7 لوگ 8 لوگ آپ کو یرغمال بنائے ہوئے ہیں. یہ کوئی انصاف ہے؟ آپ مجھے بتائیے نا. سر میرا آخری سوال ہے آپ سے. دیکھیے پہلا سوال آپ نے پولیٹیکل لیڈرز کا پوچھا. یہ پولیٹیکل لیڈرز کی اپنی ول ہے کہ کہاں وہ کمفرٹیبل اپنے آپ کو پائیں, اور کہاں جس پارٹی کا ان کو پروگرام اچھا لگے کہ بیٹرمنٹ ہے کشمیریوں کے لیے. اس سے پھر کریڈیبلٹی پہ شک ہوتا ہے نا, کیونکہ ایک عام انسان جب دیکھتا ہے کوئی لیڈر پہلے PDP میں ہوتا ہے, وہ وہاں پہ JKPC کے خلاف بولتا ہے, پھر وہی لیڈر جاتا ہے NC میں. دیکھیے بھائی صاحب, میں آپ کو ایک بات بتا دوں گا, اس میں کریڈیبلٹی کی کیا بات ہے. دیکھیے ہمیں اپنے لوگوں کی کمفرٹیبلٹی دیکھنی ہے. اگر میں جل بھی جاؤں لیکن کسی اور کو میں اس کو سہارا ملے, مجھے تو کرنا ہے. پھر لیڈر کس چیز کا ہوں؟ میں لیڈر اس لیے نہیں ہوں کہ میں اپنے آپ کو دیکھوں کہ میں کیا کروں. مجھے دیکھنا ہے کہ مجھے کس حساب سے میرے جو لوگ جو میرے پیچھے چل رہے ہیں ان کو کس حساب سے فائدہ ملے گا. مجھے پتا ہے کہ میری پارٹی کا جو پروگرام ہے, جو منشور ہے, اس میں مجھے میرے لوگوں کو فائدہ ملے گا. ہاں ٹھیک ہے, میں بدنام ہو جاؤں گا, بالکل بدنام ہو جاؤں گا کہ ہی از اے پارٹی ہاپر اور واٹ ایور, لیکن یہ کوئی بات نہیں ہے نا کہ کسی کا ڈکٹیشن میں لے لوں. مجھے اپنے لوگوں کا دیکھنا ہے, کیونکہ مجھے لوگ چنتے ہیں, مجھے میری پارٹی کا پروگرام چنتا ہے. اگر میری کا پارٹی کا کوئی پروگرام نہیں ہو, اگر میری پارٹی نے پچھلے 70 سالوں سے جھوٹ بولا ہو, تو میں تو دھوکہ دے رہا ہوں. میں اپنے آپ کو بھی دھوکہ دے رہا ہوں, میں اپنے لوگوں کو بھی دھوکہ دے رہا ہوں. آپ کو کیا لگتا ہے سر سچویشن جب تک کہ امپاورمنٹ نہیں ہوگی, دیکھیے لوگ اس وقت اگر آپ نے دیکھا ہوگا سنوائی کہیں نہیں ہے, کسی کی بات نہیں ہو رہی ہے. گورنمنٹ ایک پر ایک آرڈر لا رہی ہے. کبھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جن لوگوں نے سروس کی ہے ان کو دوبارہ ری انگیج کریں گے. سب نعرے دیتے ہیں کہ یوتھ از دا فیوچر, لیکن آج یوتھ سب سے آخر پر ہے. یوتھ کی کوئی سنوائی نہیں ہے. وہی سیٹ آف لوگ راج بھون میں بھی ہیں, وہی سیٹ آف لوگ ایڈمنسٹریشن میں ہی ہیں, وہی سیٹ آف لوگ پولیس میں ہی ہیں, جو آج سے پہلے میں اپنے دل سے کہہ سکتا ہوں جو آج سے پہلے 3 سال کی سچویشن تھی وہی آج اس سے بدتر سچویشن.
کیونکہ لوگوں کی سنوائی نہیں ہے. دیکھیے اگر ہمارے پرائم منسٹر صاحب نے یا ہمارے ہوم منسٹر صاحب نے کہا کہ یہ جو ہم قدم اٹھا رہی ہے بیٹرمنٹ آف فیوچر آف یوتھ کے لیے, میں اوپنلی کہہ سکتا ہوں کہ یوتھ بہت ناراض ہے کیونکہ یوتھ کی سنوائی نہیں ہے. This is the most disempowered time for the youth of Jammu and Kashmir. Thank you very much. Thank you.